Hi guys, I know आप कर रहे थे मेरा इंतजार to know the latest news and all the gossip. So why wait, get ready and let's start the program. तो जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया है, पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ अदाकार हैं जी इमरान अशरफ। अब की बार उनकी बहन जो है वो मंजर आम पर आई हैं और उन्होंने अपने भाई के ऊपर संगीन किस्म के इल्ज़ामात आयद किए हैं। ना से संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं बल्कि एक ब्लॉगर को अपने घर बुलाकर इंटरव्यू देते हुए अपना पूरा शजरा नस्ब जो है वो उसके सामने खोल कर रख दिया है, जिसकी वजह से इमरान अशरफ जो है उनकी बहुत जग हसाई हो रही है और मामला जो है वो काफ़ी संगीन होते नज़र आ रहे हैं। ये पूरा मामला क्या है, इमरान अशरफ की बहन ने उनके ऊपर क्या क्या इल्ज़ामात आयद किए हैं। अभी हाल ही में आपने सुना था कि इमरान अशरफ जो हैं उनकी अपनी अहलिया से भी अलहदगी हुई थी और अब उनको एक और नए चैलेंज का सामना करना पड़ गया है। तो चलिए जनाब, ये पूरा मामला क्या है आपके सामने रखती हूँ। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इमरान अशरफ जो हैं वो जब से इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, जहाँ इंडस्ट्री में वो अपने नाम की वजह से और अपने काम की वजह से दिन ब दिन शोहरत पाते जा रहे हैं, वहीं वहीं उनके लिए बहुत ज़्यादा हर्डल्स भी बढ़ती जा रही हैं। आए रोज़ उनके लिए एक नई मुसीबत खड़ी हो जाती है। कभी तो उनका अपना घर टूट जाता है, कभी उनके लिए मुसीबतें आ जाती हैं और कभी उनके अपने घर वाले जो हैं वो उनके आगे आकर खड़े हो जाते हैं। इमरान अशरफ की ये जो सिस्टर अब मंजर आम पर आई हैं, जिन्होंने उनको बदनाम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, मैं इसको किस नज़र से देखती हूँ इसके ऊपर तो मैं बात करूँगी, लेकिन पहले इमरान अशरफ की थोड़ी सी बायोग्राफी और थोड़ा सा इंट्रो आपको बता दूँ ताकि आपको पूरी कहानी जो है वो एग्जैक्टली समझ आ जाए। तो आप लोग जानते हैं कि इमरान अशरफ जो हैं, इनके बारे में अगर हम विकिपीडिया की माने तो 11 सितंबर को ये पैदा हुए थे। वर्गों हैं ये। अच्छा, ये तो खैर उन्होंने मुझे खुद भी बताया था कि वो वर्गों हैं, उनका और मेरा स्टार एक ही है। 19 लेट 80s में वो पैदा हुए थे और उनकी जो पैदाइश की जगह है वो सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि वैसे तो उनकी फैमिली का ताल्लुक सियालकोट से है और ये भी मेरी और उनकी कॉमन चीज़ है कि मैं भी सियालकोट से ताल्लुक रखती हूँ, मगर वो पैदा जो है वो पेशावर में हुए थे। उनकी फैमिली जो है वो पेशावर की रहने वाली थी और खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान में वो उस वक्त पैदा हुए थे और पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार भी हैं वो। और बहुत कम लोग ये जानते हैं कि वो सिर्फ अदाकार नहीं बल्कि वो एक स्क्रिप्ट राइटर भी हैं। क्या आपको ये बात पता थी कि वो स्क्रिप्ट राइटिंग भी करते हैं? आपको बताऊं कि उनके करियर का जो आगाज़ है वो 2011 में हुआ था और उन्होंने मुख्तलिफ ड्रामाज में अपनी अदाकारी के जौहर जो हैं वो दिखाए हैं। ये भी मैं आपको एक और बात बता दूं कि बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि 2011 में ही उन्होंने अपनी अदाकारी शुरू की थी, तो ये बात भी गलत है क्योंकि बचपन में भी वो चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पे काम करते रहे हैं। जी हाँ। इसके अलावा आपको बता दूं कि उनके जो अदाकारी के जो उन्होंने जौहर दिखाए हैं ड्रामाज में, उनके जो नुमाया किरदार हैं, उनके जो नुमाया ड्रामाज हैं, उसमें अलिफ अल्लाह और इंसान, दिल मोम का दिया, ताबीर। लेकिन जिस ड्रामे ने उनको रातों रात जो है वो शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया था, वो कौन सा ड्रामा था? वो था जी रांझा रांझा कर दी। खसूसी तौर पे आपको बता दूं कि रांझा रांझा कर दी में उनका जो किरदार था भोला वाला, उसने उन्हें शोहरत की बुलंदियों पे पहुंचा दिया था। और इमरान अशरफ ने 2018 में फिर उसके बाद शादी करने का फैसला किया था। 2018 में उनको एक मॉडल और अदाकारा से मोहब्बत हो गई थी। मैं बात कर रही हूँ किरण अशफाक की। किरण अशफाक उस वक्त मॉडलिंग कर रही थी और वो भी अपना करियर बना रही थी और किरण अशफाक ने जब देखा इमरान अशरफ को, तो उनको लगा कि कहीं ना कहीं वो इमरान अशरफ के रास्ते स्क्रीन पे छा सकती हैं, कहीं ना कहीं वो अपना करियर बना सकती हैं। लेकिन जनाब हुआ क्या कि मामलात ख़राब हो गए और किरण अशफाक से शादी तो हो गई मगर दोनों के दिल नहीं मिल सके। उससे उनका एक बेटा भी है जी रूहान। और अक्टूबर 2022 में दोनों के दरमियान जो है फिर वो तलाक भी हो गई। तलाक बड़े बुरे तरीके से मुंतज हुई इस चीज़ के ऊपर। फिर उसके बाद जो किरण अशफाक हैं उनके बारे में आप लोग जानते हैं कि उन्होंने दिसंबर 2023 में एक सियासी रहनुमा जो हैं हमज़ा अली चौधरी, उनसे दूसरी शादी कर ली थी। और उनके जो बेटे हैं वो पीछे इनके पास भी आते हैं, यानी कि इमरान अशरफ के पास भी कुछ दिन आके रहते हैं, अपनी वालदा के पास भी जाकर रहते हैं। और किरण अशफाक के यहाँ 2024 में जो है वो दूसरी बेटी भी पैदा हुई है। मतलब एक इस शौहर में से बेटा है और वो जो नए वाले शौहर हैं उनमें से उनकी एक बेटी भी है। अब आपको बता दूं कि इमरान अशरफ के एक भाई भी हैं, उनका नाम है जी अब्बास अशरफ। और इनका जो मसलक है वो अहल तशी कहा जाता है और शोबिज़ इंडस्ट्री से वो भी वाबस्ता है। अब्बास अशरफ ने ये एतराफ़ किया था कि उन्हें अपने भाई की वजह से काम करने का मौका जो है वो मिला है और वो अपने तमाम प्रोजेक्ट्स के लिए ऑडिशंस भी उन्होंने कहा था कि वो देते हैं। और आपको बता दूं कि बैनुल अक़वामी फ़िल्म की शूटिंग भी हाल ही में इमरान अशरफ ने मुकम्मल की है। और आपको बताऊं कि जिसका इंकशाफ अदाकार जो गिप्पी ग्रेवाल हैं उन्होंने किया था। अब एक तरफ इमरान अशरफ जो हैं वो आजकल छाए हुए हैं, वो लाहौर में एक प्रोग्राम भी करवा रहे हैं जनाब जी, और उस प्रोग्राम की वजह से भी उनको काफ़ी शोहरत मिली है। उनका पंजाबी लहजा भी पंजाब में काफ़ी फेमिलियर है लोगों के लिए, क्योंकि लोगों को अपनायत मिलती है उनका लहजा सुनकर। मगर
اب جو ان کے ساتھ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ ان کی جو بہن ہے وہ اچانک سے منظر عام پر آئی ہیں اور انہوں نے آ کر اپنا پورا شجرہ نسب جو ہے وہ بتایا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کچھ الزامات عائد کیے ہیں عمران اشرف کے اوپر، جس میں ان کا یہ کہنا بھی ہے کہ انہوں نے اپنی بہنوں کو لاوارث چھوڑا ہوا ہے، بہنوں کا ان کو خیال نہیں ہے۔ ابھی حال ہی میں عمران اشرف نے ایک شادی کی تقریبات کی کچھ ویڈیوز شیئر کی تھی، جس میں انہوں نے مبینہ طور پہ کہہ دیا ہوگا کہ میری بہن کی شادی ہے۔ اب وہ بہن چاہے منہ بولی ہو یا کوئی بھی بہن ہو، بہن ہی ہوتی ہے، لیکن ان کی سسٹر کو اس بات کی تکلیف تھی کہ ان کی سگی بہن تو وہ خود ہیں۔ ان کا یہ بھی کلیم تھا کہ جناب سگی بہن کو تو آج تک عمران اشرف نے کبھی پوچھا نہیں ہے، میں خود جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ بہت ہی سفید پوش ہوں، ان کا گھر بھی پیچھے نظر آ رہا ہے کہ پتہ چل رہا ہے کہ وہ کافی برے حالات میں رہ رہی ہیں، اور ان کی حالت دیکھ کر بھی بہت سارے لوگوں کو شاید یقین نہیں آ رہا کہ وہ عمران اشرف کی بہن ہو سکتی ہیں۔ کچھ لوگوں کو لگا کہ جناب وہ شاید اسی طرح سے بس ایسے نقلی فیم کے لیے جو ہے وہ کسی کو لایا گیا ہے سامنے کہ آپ اس طرح کے ویڈیوز بنا دیں۔ ان کی بہن بھی اپنی جگہ پر دکھی ہو رہی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب میں کیسے لوگوں کو یقین دلاؤں کہ میں عمران اشرف ہی کی بہن ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ پہلے آپ ان کے الزامات سن لیں۔ I am his sister اور مجھے یہ پہچان چاہیے اس دنیا چینل سے بھی، اس پوری دنیا سے بھی، اور میرا ہاتھ پکڑ کے کہ یہ میری بہن ہے، اور مجھے اس بہن کی دعا ہے کہ آج میں اتنے بڑے مقام پہ ہوں۔ اس وقت موجود ہیں عمران اشرف عرف بھولا، مذاکرات میں جو اس وقت ہوسٹ کر رہے ہیں مذاکرات کو، عمران اشرف کی بہن ہے اور انہیں غصہ ہے، انہیں رنج ہے۔ وہ کیا ہے کہ ابھی ریسنٹ ہم نے دیکھا کہ عمران اشرف صاحب نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ پر ایک پوسٹ تصویر شیئر کی کہ اپنی بہن کو ایک اچھے طریقے سے رخصت کیا ہے، اپنی بہن کی شادی کی ہے۔ میرے ساتھ موجود ہیں باخدا، مجھے تو ابھی ان کا انہوں نے نام بتایا تھا، مجھے بس اتنا لگا پتا کہ یہ عمران اشرف کی بہن اور پیغام دینا چاہتی ہیں۔ ابھی ان سے آپ کی بات کرواتا ہوں، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام شازیہ اشرف اوان ہے۔ شازیہ اشرف اوان۔ شازیہ اشرف اوان صاحب سے پہلے تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کا اور عمران اشرف کا گاؤں کون سا ہے؟ ہمارا گاؤں رتوال ہے جی، سیالکوٹ سے ہم بلانگ کرتے ہیں، اور اپنی شناخت کوئی نہیں بھولتا، کیونکہ رب سے عمران اشرف میں نے بڑی جذباتی طریقے سے مانگا تھا۔ میرا ایک بھائی فوت ہو گیا تھا، علی عباس نام تھا اس کا، بڑے بھائی کے مطلب میرے سے جو چھوٹا بھائی ہے۔ سو وٹ پرسنل میٹرز کیا ہوتے ہیں زندگی کے، وہ ساروں کے ہوتے ہیں، لیکن بہن بھائی اپنی پہچان نہیں بھولتے اور نہ ایک دوسرے کو پہچاننے سے گریز کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں۔ تو مجھے اتنا بتا دیں کہ عمران اشرف کی اور آپ لوگوں کی پیدائش کہاں پر ہوئی؟ ہماری پشاور میں پیدائش ہوئی، ہم پشاور میں پیدا ہوئے، ہماری برتھ پلیس پشاور ہے، باؤ اجداد سیالکوٹ کے ہیں، اور اس بچے نے بڑی محنت کی، کامیابی ہوئی، اور ہماری دعاؤں سے ہوئی، میری بہن کی دعا سے، ان کی ماں کی دعا سے کامیابی ہوئی۔ بچہ بڑا محنتی ہے، میرا بھائی ہے۔ بٹ ایک چیز کا کیا نام؟ میرے ابو UBL کے ڈائریکٹر رہ چکے ہیں، محمد اشرف اوان نام ہے، اور والدہ کا نام زہرا بی بی ہے۔ سب کو پتا ہے کہ وہ کتنی بہنیں ہیں؟ ہم لوگ 3 بہنیں ہیں جی۔ ایک میری بہن اسپین میں ہوتی ہے، نیشنلٹی اس کے پاس، ایک رضوان گارڈن میں ہوتی ہے، وہ سٹی اسکول کی ہیڈ ہے، اور ہائی کورٹ میں ان کے میاں جج ہیں۔ میں ذرا میڈیوکر ہوں، اور میڈیوکر سے پہلے میں نے اتنے سال جب سے عمران اشرف گروم کر رہا ہے، میں کافی برے حالات سے گزری، لیکن اب الحمدللہ میرے بچوں نے مجھے سنبھالا، اور اللہ پاک انہیں زندگی سلامتی دے کہ جس کی وجہ سے میں اپنا گھر بار چلاتی ہوں۔ جی تو آپ نے سنا، اب عمران اشرف کی جو بہن ہے ان کا یہ کلیم ہے کہ عمران اشرف ہم سے ملتے نہیں ہیں، وہ میرا خیال نہیں رکھتے ہیں، وہ ہماری ضروریات پوری نہیں کرتے، منہ بولی بہنیں بنا کے ان کی شادیوں کی پکچرز اور ویڈیوز شیئر کرتے ہیں۔ اگر ان کی واقعی کوئی منہ بولی بہن ہے جس کی شادی وہ کروا رہے ہیں تو ان کو پہلے اپنی بہنوں کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ اب اگر آپ حقوق العباد کے حوالے سے دیکھیں تو یہ بات ٹھیک ہے ان کی بہن کی، اگر واقعی وہ ان کی بہن ہے، اور اگر وہ کہتی ہیں کہ عمران اشرف ان کو ملتے نہیں ہیں تو چلیں یہاں تک بھی بات ٹھیک ہے، عمران اشرف کو ملنا چاہیے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اگر عمران اشرف نے ایسی کوئی چیز شیئر کر دی تھی تو آپ کو کیا لگتا ہے، میں آڈینس آپ سے جاننا چاہتی ہوں، مجھے بتائیں کہ کیا ان کی بہن کو ایسے کرنا چاہیے کہ ڈیفرنٹ ولاگرز کو اپنے گھر بلا کر اپنے بھائی کے خلاف بولنا چاہیے، یا کہ ان کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ اگر وہ واقعی چاہتی ہیں کہ ان کے بھائی ان کا خیال رکھتے تو وہ اپنے بھائی کا نمبر لیتی، نمبر تو obviously ہوگا، چلو نہیں بھی ہوگا، اگر قطع تعلق کیا تو وہ نمبر لے کے اپنے بھائی کو میسج کرتی کہ بھائی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ حقوق اللہ معاف کر دیں گے، حقوق العباد کبھی معاف نہیں کریں گے، تو ہم تو آپ کا سگا خون ہے، آپ ہمارا خیال کیوں نہیں رکھتے؟ تو میرا خیال ہے کہ وہ بھی ایک انسان ہے، شاید ان کا دل پسیج جاتا، اور اگر عمران اشرف کا دل پھر بھی نہ پسیجتا اور وہ پھر بھی اپنی بہن کو نہ پوچھتے تو پھر تو چلو ان کا گلہ بنتا بھی تھا، ٹھیک ہے، اور پھر بھی ان کا میرے خیال سے یہ نہیں بنتا تھا کہ وہ ولاگرز کو اپنے گھر جمع کریں۔ اب ایک ولاگر ان کے گھر گیا، اب دوسرا جائے گا، پیچھے وہ بیک گراؤنڈ میوزک لگائے گا، دکھی دکھی میوزک لگائے گا، اب ولاگر کو تو مل گئے ویوز، لیکن جو اس طریقے سے ان کی فیملی کی بدنامی ہو رہی ہے، جس طرح سے ان کی فیملی کا شجرہ نسب سامنے آ رہا ہے، جس طرح سے گھر کے حالات سامنے آ رہے ہیں، تو یہ اچھی بات ہے کیا؟ آپ مجھے بتائیں۔ بالکل ایسے ہی جیسے شاہ رخ خان کے بارے میں کہا جاتا ہے آج پشاور میں ان کا فلاں رشتہ دار بھی بیٹھا ہوا ہے، اب پشاور میں بیٹھے ہوئے رشتہ دار بھی اس بات کا رونا شروع کر دیں کہ ہمیں کیوں نہیں بالی ووڈ کا کنگ بنایا جا رہا ہے، تو بات یہ کہ شاہ رخ نے اپنی محنت خود کی ہے، اسی طرح عمران اشرف اگر کسی مقام پہ پہنچے تو انہوں نے اپنی محنت خود کی ہے۔ اب آگے یہ یہاں تک بات ٹھیک ہے کہ اگر وہ اپنے رشتہ داروں کا، اپنے بہن بھائیوں کا خیال نہیں کرتے تو وہ اس کا جواب بھی وہ خود اللہ تعالیٰ کو ہے، لیکن اس طرح سے کسی اداکار کو بدنام کرنا یہ پاکستان میں ایک عام ایک رواج بن چکا ہے۔ جیسے ہی کوئی
ذرا سا مشہور ہوتا ہے اس کے بارے میں ایسی ایسی نیگیٹیوٹی لے کر آئی جاتی ہے، اس کے جھوٹے محلوں یا علاقوں تک پہنچ جایا جاتا ہے، وہاں سے 4 لوگوں کو اکٹھا کر کے عجیب و غریب قسم کی کہانیاں سنائی جاتی ہیں جو کہ بالکل بھی مناسب نہیں لگتا۔ بہرحال یہ تو میرا اپنا خیال تھا، آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور ساتھی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔